جہاں بھی ہو وہیں سے جو صدا سرکار سنتے ہیں، سرے آئی نہ سنتے ہیں پسے دیوار سنتے ہیں، میں صدقے جاؤں کی رحمت للعالمین کے پکارو بار سنتے ہیں، میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے، میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں، مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں، میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں، هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب خلق كلهم. میں گدا تو بادشاہ، میں گدا تو بادشاہ، بھر دے پیالہ نور کا، نور دن دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا، کاف کے سوہا دہن یا برو آنکھیں عین صاد، کاف حیا عین صاد، ان کا ہے چہرہ نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچا بچا نور کا، آقا تو غیر نور تیرا سب گھرانا نور کا، محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں جو بن پانی کے تر رہتے ہیں، مرجھایا نہیں کرتے، زباں پر شکوائے رنجو علم لایا نہیں کرتے، نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے، یہ دربار رسالت ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا، یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے، مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق لیہم، سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی، مل کر یہ سلام کہہ دیتے ہیں حضور کی بارگاہ میں، سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی، سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا، سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا، سلام اے آمنہ کے لال اے محبوب سبحانی، سلام اے فخر موجودات فخر نوع انسانی، تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ، تبسم گفتگو بندہ نوازی خندہ پیشانی، تیرا در
گھر ہو تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على النبي وأهل البيت كلهم. جہاں بھی ہو وہیں سے جو صدا سرکار سنتے ہیں سرے آئینہ سنتے ہیں پھول ایسے ہیں جو بن پانی کے تر
کر رہتے ہیں مرجھایا نہیں کرتے زباں پر شکوائے رنجو علم لایا نہیں کرتے نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے یہ دربار رسالت ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق علیہم سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی مل کر یہ سلام کہہ دیتے ہیں حضور کی بارگاہ میں سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی محبوب سبحانی سلام اے فخر موجودات فخر نوع انسانی تیری صورت مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً على النبي وأهل البيت كلهم. اگر تم نہ سنو گے تو میری کون سنے گا اگر تم نہ سنو گے تو میری کون سنے
نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا میں نے مانا کہ نکما مگر آپ کہوں میں نے مانا کہ نکما ہوں مگر آپ کہوں اس نکمے کو بھی سرکار نبھائے جہاں بھی ہو سرکار سنتے ہیں سرے آئینہ سنتے ہیں پسے دیوار سنتے ہیں میں صدقے جاؤں کی رحمت للعالمین کے پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صلِّ